अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हेल्थ इश्यूज के साथ डॉक्टर मोहम्मद अली सल्लू हाजिर खिदमत है। नादरीन, जैसे कि सिंध मेडिकल एसोसिएशन का कयाम अमल में लाया गया है, जिसका मकसद जो है वो मरीजों की बेहतरी और फलाह के अलावा जो एम्प्लॉइज हैं, जो हेल्थ वर्कर्स हैं, उनकी बेहतरी के लिए ये एसोसिएशन बनाई गई है। और इस एसोसिएशन में जितनी भी हेल्थ कम्युनिटी है, जिसमें नर्सिंग स्टाफ है, पैरामेडिकल है, सपोर्टिंग स्टाफ है, चाहे वो डॉक्टर्स हैं, रिटायर्ड डॉक्टर्स हैं, रिटायर्ड एम्प्लॉइज हैं, या प्राइवेट सेक्टर में काम करने वाले डॉक्टर्स हैं, और जो हेल्थ का अमला है वो सारे इसमें शामिल होंगे। और हम उनके हुकूक के लिए आवाज़ उठाएंगे और उनके जो मसाइल हैं उनको हल करवाने के लिए कानूनी चाराजोई या जो हुकूमत से राब्ते हैं, या इसके अलावा अगर उसमें कोई एजिटेशन चलानी पड़ी या कोई मुहिम चलानी पड़ी तो उसके लिए भी ये एसोसिएशन काम करेगी। इस एसोसिएशन का मकसद जो है वो मरीजों की बेहतरी के लिए भी होगा, और हम किसी भी सूरत में मरीजों को परेशान नहीं करना चाहते, और इसलिए हमने इसमें जो आइन है उसकी इन शिकों में हमने ये शामिल कर दिया है कि ये जो एसोसिएशन है ये मरीजों की बेहतरी के लिए काम करेगी, जिसमें इस वक्त जो मरीजों को मुश्किलात हैं, जो सरकारी अस्पतालों में उनको प्रॉब्लम्स हैं, जो उनको एटीट्यूड का मसला है, जो हमारे डॉक्टर्स हैं, जो अमला है वहाँ का सेहत का, उनसे काफ़ी जो मरीज हैं वो नाखुश हैं, या उनको तकलीफ होती है, या उनको फैसिलिटीज़ वहाँ पर नहीं मुहैया होती, और वो रुख करते हैं अपना प्राइवेट सेक्टर का, जिसकी वजह से भी ये काफ़ी मुश्किलात हैं। तो ये उस सब के अजाले के लिए हमने एक पूरा एक प्लान किया हुआ है, और लाजमी है कि इसमें ये तमाम तर डॉक्टर्स या तमाम तर अमला शामिल नहीं होता, लेकिन चंद अफराद की वजह से ये जो महकमे सेहत है या जो ये सेहत का मसीहाई शोबा है ये बहुत बदनाम हो चुका है। चाहे उसमें फिर डॉक्टर्स का रोल हो, जो मुख्तलिफ तरीकों से एक अननेसेसरी प्रिस्क्रिप्शंस करते हैं, अननेसेसरी इन्वेस्टिगेशन करवाते हैं अपने मुफाद के लिए। दूसरा हमारा जो पार्ट है वो है तमाम तर हेल्थ के जो हमारे मुलाजमीन हैं, उसमें सब शामिल हैं। वो एक कम्युनिटी है, उसको हम डिवाइड नहीं करना चाहते कि ये डॉक्टर्स हैं और ये जो है नर्सिंग स्टाफ है, या पैरामेडिकल है, या सपोर्टिंग है, या व्हाटएवर, या वो प्राइवेट में काम कर रहे हैं, या वो सरकारी मुलाजमीन है। ये सब एक कम्युनिटी है। मोस्ट ऑफ पार्ट जो है वो डॉक्टर्स का वो मरीजों की बेहतरी के लिए काम करता है। मोस्ट ऑफ जो है वो जो स्टाफ है हमारा वो सारा दिन खिदमत करता है, लेकिन उनको वो सिला नहीं मिलता। वो सैलरीड पर्सन है, वो प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं, वो जो है वो सरकारी अस्पतालों में एक मखसूस सैलरी पे काम करते हैं, और रिटायरमेंट के बाद भी उनके इतने मसाइल हैं कि वो इस पूरे चुंगल में फंसे हुए हैं, इस सिस्टम के इस जो माफिया के एक चुंगल में फंसे हुए हैं। लेकिन लोगों को शायद उन चंद वो डॉक्टर्स नजर आते हैं जिन्होंने अपनी फीस जो है ना 8-8 हज़ार 6-6 हज़ार रखी हुई है कंसल्टेशन की, और जिनके बाहर लाइनें लगी हुई हैं। तो लोग उनका कंसेप्ट लेके ये समझते हैं कि पूरी जो हेल्थ कम्युनिटी है वो शायद ऐसे ही अयाशियों में ऐसे ही कुछ मतलब लग्जरी लाइफ गुजारी है, लेकिन ऐसा नहीं है। मैं आपसे ये गुजारिश करूंगा कि डॉक्टर्स भी आम जो एम्प्लॉइज हैं उसकी तरह एक बहुत ही कम तनख्वाह में, और पैरामेडिकल स्टाफ या नर्सिंग स्टाफ या जो भी हमारे अलाइड फोर्सेस हैं कि ये किस तरीके से अपना गुजारा करते हैं। 20-25 हज़ार आजकल के दौर में, और उनको सैलरी दी जाती है, ज्यादा से ज्यादा जो सीनियर हो गया 40 हज़ार तक आ गया। तो किस तरीके से ये उनके अखराजात होते हैं। डॉक्टर्स जो 5 साल इतनी मेहनत करता है, उसके बाद वो हाउस जॉब करता है, उसके बाद जब उसको नौकरी मिले, तो अगर वो मिल भी जाए तो जो प्राइवेट सेक्टर उसमें 40 से 45 हज़ार रुपया तनख्वाह दी जा रही है, और जो गवर्नमेंट सेक्टर उसमें 60-70 हज़ार से ये शुरू करते हैं। कि सिंध मेडिकल एसोसिएशन हम जाएंगे जो है वो आपके जो बुनियादी मसाइल हैं, हम जाएंगे जो रिहायशी स्कीमें हैं कि जो हेल्थ एम्प्लॉइज हैं, जो भी हैं, रिटायर्ड हैं, प्राइवेट हैं, जो भी हैं, उनको रिहायशी स्कीमें जो है वो दी जाए। हर जिले में उनके लिए गवर्नमेंट जो है रिहायशी स्कीमों का ऐलान करे, उनके लिए सोसाइटीज का ऐलान करे, उनके लिए जो है कर्जों का ऐलान करे, ताकि बिला सूद कर्जे जिनको और वो आसानी से मिले। ये कर्जे वैसे तो ये सब एम्प्लॉइज के लिए दिए जाते हैं,
لیکن وہ جو رشوت مافیا ہے, وہ جو کرپٹ مافیا ہے جن کو آپ نے بٹھایا ہوا ہے, وہ ہر جو اس امپلائی یا اس اپلیکنٹ کی منظور ہوتی ہے جو ان کو 20 سے 30% جو ہے وہ ہر جگہ جو آفر کرتا ہے, تب یہ جا کے اپروو کرتے ہیں. لیکن ہم جو یہ پروسیڈ کریں گے اس میں ہماری لیگل ٹیم ہمارے ساتھ ہوگی. ہم یہ پہلے تو جو ہماری ایسوسیشن ہے وہ جو متعلقہ افسران ہیں, چیف منسٹر ہے, چیف سیکرٹری ہے, ان کو پہلے ایک باضابطہ طور پہ لیٹر لکھے گی جس میں ہم ان سے یہ درخواست کریں گے کہ جتنے بھی ہمارے حقوق ہیں, جو ہمارے امپلائیز ہیں, جو ڈاکٹرز کمیونٹی ہے اوور آل, ان کے لیے جو ہے وہ رہائشی اسکیموں کا ہر ضلع میں اعلان کرے, ان کے لیے پلاٹ کرے, ان کو بلا سود قرضے جو ہے فراہم کرے تاکہ وہ اپنے گھر بنا سکیں. میں آپ کو یہ بھی گزارش کروں کہ 80% 90% ہمارے پورے ہیلتھ امپلائیز جو ہیں, ڈاکٹرز ہیں یا جو اسٹاف ہے الائڈ, ان کے اپنے گھر تک نہیں ہیں, ان کی اتنی تنخواہ ہی نہیں کہ وہ اپنے گھر جو ہے وہ بنا سکیں. تو ایک تو جو قرضے ہیں بلا سود گھر کے لیے ہر اپلیکنٹ جو اپلائی کرے گا اس کو ملنے چاہیے. ان کے بچوں کی شادی کے لیے, ان کے بچوں کی تعلیم کے لیے بلا سود قرضے ان کو ملنے چاہیے. میڈیکل فیسلٹی, ہم میڈیکل میں کام کرتے ہیں, ہمارے لیے میڈیکل فیسلٹی نہیں ہے, اور یہ بڑے تعجب کی بات ہے کہ انہوں نے ری ایمبرسمنٹ کا ایک ڈرامہ جو رچایا ہوا ہے. میں کہتا ہوں یہ سارا ڈرامہ اس لیے رچایا گیا ہے کہ اربوں خربوں روپے کی جو یہ بجٹ ہے یہ انہی کے جیب میں واپس آتی ہے. ری ایمبرسمنٹ کا پروسیجر جو انہوں نے رکھا ہوا ہے کہ آدمی 50,000 کے بل کے پیچھے 2 لاکھ روپیہ خرچ کرے گا تو اس کو 50,000 واپس ملیں گے. ہماری اس ایسوسیشن میں ایک مانیٹرنگ سسٹم ہوگا, جو لازمی جو ممبر ہوگا وہ اس کو آ کے اس کو سمجھائیں گے, کیونکہ ایک پروگرام میں ہم یہ نہیں کر سکتے. لیکن اتنی ہم نے کمیٹیز بنائی ہیں کہ کوئی بھی عہدیدار وہ بلا وجہ نہ تو سیکریٹریٹ کے چکر لگائے گا, نہ کسی سے بغیر پرمیشن کے وہ مل سکتا ہے, بلکہ وہ سب کی نالج میں لانے کے بعد اگر کہیں بھی جائے گا. تو اس طریقے کی ہم نے کافی اس میں اصلاحات کی ہیں. اب جو ہاسپٹلس میں جو عملہ کام کرے گا اس کے لیے ہم ان کو لکھیں گے کہ کتنا جو ہے وہ کٹس وہاں پر جو بھی عملہ ہوگا ان کو پراپر جو ہے ان کی سیفٹی کے لیے میئرز کیے جائیں گے. اس کے علاوہ جو کرپشن ہے, جو گن کی طرح کھا چکی ہے ہمارے اس ہیلتھ سسٹم کو, اس کے لیے ہم نے پورا ایک پلان تیار کیا ہوا ہے. اور جو ہم ان سے یہ گزارش بھی کریں گے کہ جتنی یہ ہاسپٹلز ہیں, جتنی جو ڈسٹرکٹس ہیں, ان کی جتنی بجٹ جو ہے وہ کتنی بجٹ ہوتی ہے, اس میں کتنے امپلائیز ہیں, اس میں کتنا خرچہ ہوتا ہے, یہ سارے جو ہے آن لائن جو ہے وہ ڈسپلے پہ لگایا جائے, تاکہ جو عام لوگ ہیں ان کو پتا ہونا چاہیے کہ جس ہاسپٹل میں وہ جا رہے ہیں وہاں کا جو ہے بجٹ کتنا ہے, وہاں کتنے امپلائیز کام کر رہے ہیں, تاکہ گھوسٹ امپلائیز کو بھی ہم جو ہے نا وہ عام بندہ بھی پکڑ سکے, اور جو وہاں کتنا جو ہے وہ بجٹ دیا جاتا ہے, لوکل پرچیز کے لیے کتنا دیا جاتا ہے, اور جتنا وہاں پر ڈیلی جو وہاں پر کنزپشن ہو رہی ہے اس کو پھر اپڈیٹ ڈیلی کی بنیاد پہ اس ہاسپٹل کی طرف سے کرنا ہوگا, تاکہ ہمیں یہ بھی پتا چلے کہ جو صفائی ستھرائی میں جو آپ نے کروڑوں روپے کے وہ دکھائے ہوتے ہیں کہ یہاں پر جو ہے نا یہ صفائی ستھرائی کے نظام کے لیے خرچہ ہوا, ڈیزل پہ خرچہ ہوا, تو یہ ساری اپڈیٹس جو ہے نا وہ آن لائن ہونی چاہیے, تاکہ ہر ایک اس کو مانیٹر کر سکے کہ آج واقعی لائٹ گئی تھی کہ جنریٹر چلا تھا یا صرف اس کی ڈیزل جو ہے وہ اس میں کنزیوم دکھائی گئی, آج کتنے پیشنٹس کو جو ہے نا لوکل پرچیز پہ جو میڈیسن دی گئی, آج کتنے پیشنٹس کو جو ہے گورنمنٹ کی طرف سے جو ٹیبلیٹس آئیں یا میڈیسنس آئیں واٹ ایور وہ ان کو دی گئیں, کتنے لوگوں کو کھانا ملا, تاکہ ہم سب اس کو ویریفائی کر سکیں. یہ صرف جو ہے وہ کاغذی کاروائی تک محدود نہیں ہونا چاہیے. کرپشن کو ختم کرنے کے لیے آپ سب کو ہمارا ساتھ دینا پڑے گا. اس کے علاوہ ہم کوشش کریں گے کہ دیکھتے ہیں کہ ہماری ممبرشپ اور یہ کتنا ہماری اسٹرینتھ ہوتی ہے, تو ہم ہاسپٹلس میں فیسیلیٹیشن سینٹرز بھی قائم کریں گے جو مریضوں کو جو ہے وہ رہنمائی کریں گے, ان کی ہیلپ کریں گے. اور اس کے علاوہ جو کرپشن ہے اس کی یا وہاں پر جو مریضوں کے ساتھ مشکلات ہیں اس کی ہمیں رپورٹنگ بھی کریں گے, اور اس کو ہم جو ہے پبلکلی ہائی لائٹ بھی کریں گے. تو ہمیں اس کے لیے بہت بڑی ٹیم کی ضرورت ہے, نیٹ ورک کی ضرورت ہے, تاکہ ہم مریضوں کی بھی خدمت کر سکیں اور اپنے جو ہمارے پرابلمس ہیں ان کو ریزالو کروا سکیں. بھی الیکشن آنے والے ہیں, ہم یہ گزارش کریں گے کہ ہم ایک طرف نہ صرف جو ہے وہ امپلائیز ہیں لیکن ہم ووٹرز بھی ہیں, ہم سٹیزن آف پاکستان بھی ہیں. ہمارا امپلائیز کی حیثیت میں بھی ایک حق ہے, ہمارا ووٹرز کی حیثیت میں بھی ایک حق ہے کہ ہم ووٹر بھی
تمام سیاسی جو پارٹیاں ہیں ان سے یہ ہم گزارش کرتے ہیں کہ جو ہمیں ہیلتھ ورکرز کے مسائل کے لیے اچھا پیکیج دے گا، جو ہمیں یہ بتائے گا کہ ہیلتھ کا منسٹر جو ہوگا وہ جو ہے وہ پبلک ریپریزنٹیٹو ہوگا، وہ وڈیرا نہیں ہوگا، وہ وڈیری نہیں ہوگی، وہ ایسا منسٹر ہونا چاہیے جو اپنے جو ہمارے ہیلتھ امپلائیز ہیں ان کے مسائل کو سمجھے، جو پبلک کے میٹرز کو سمجھے، جو ان کو ریزالو کرے، صرف یہ پالیسی نہ بنائے کہ کس پروجیکٹ میں کتنے پیسے ہمیں ملنے ہیں۔ اپنے اگلے پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محمد علی تھلوق کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔